साड़ी पहन के भी अच्छी लगती हैं, आप सलवार सूट में भी अमृता जी की तरह अच्छी लगती हैं, और मेरी तरह से कोई ना भी पहने तो भी अच्छे लगते हैं। भाई रामदेव को बिना कपड़ों को ही लड़कियां अच्छी लगती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, इंडिया का एक हिंदू है, एक काफिर है, उसकी एक वीडियो आज मेरे पास आई है। उस क्लिप में वो हिंदू लिबास के मुतालिक बहुत ही नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है, और उस हिंदू का नाम है लाला रामदेव, और ये अपने आप को बाबा कहलाता है। और याद रखें कि इसकी बातें जब आप सुनेंगे तो आप भी जान जाएंगे कि ये बाबा कहलाने के काबिल ही नहीं है, बल्कि ये तो बेशर्मों वाली बातें कर रहा है। अपने वीडियो क्लिप में ये ऐसी बातें कर रहा है जिनको अपनी ज़बान से बयान करना भी मुझे नागवार सा महसूस हो रहा है। खैर, इसने जो बातें की हैं, इसका जो क्लिप है वो सारा का सारा आपको इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा। और याद रखें कि हिंदू जो हैं, जो काफिर हैं, वो हमेशा ऐसी बातें करते ही रहते हैं, इसलिए आपने इसकी बातों पर ज़्यादा तवज्जो नहीं देनी। जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है इस वीडियो में वो है एक हदीस मुबारका, जो कि हम डॉक्टर इसरार अहमद साहब की ज़ुबानी इस वीडियो में सुनेंगे। और वो ऐसी हदीस है कि मैं आपको 101% गारंटी के साथ कहता हूँ कि यह हदीस आज से पहले आपने किसी भी आलिम से कभी भी नहीं सुनी होगी। और ये इतनी मोस्ट इम्पोर्टेंट हदीस है कि आप जब सुनेंगे तो आपके दिल को सुकून सा महसूस होगा। तो हर मुसलमान को यह हदीस लाजमी सुननी चाहिए, क्योंकि ये ऐसी हदीस है आज ही मेरे पास पहुंची है। दिल नहीं कर रहा था वीडियो बनाने का, लेकिन जैसे इस हदीस को मैंने सुना तो मैंने कहा कि आज इस वीडियो को अपने सब्सक्राइबर के साथ ज़रूर शेयर करूंगा। बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है। तो सबसे पहले बग़ैर टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ज़्यादा लंबा नहीं करते, क्योंकि यहाँ पर गर्मी बहुत पड़ रही है आजकल पंजाब में, और वैसे यहाँ जो हमारा इलाका है इसमें तो और भी ज़्यादा पड़ रही है। और जो मेरा स्टूडियो है ये भी ऊपर दूसरी मंजिल पर है, इस पर धूप भी ज़्यादा पड़ती है, जिसके कारण यहाँ पर गर्मी भी ज़्यादा होती है। अभी भी आप मेरे कपड़े देख सकते हैं, पसीने से बहुत गीले हो चुके हैं। तो चलें बग़ैर टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को हम देखते हैं। आप हैं बहुत खुश नसीब हैं आप, बहुत अच्छी लग रही हैं। सामने वालियों को साड़ी पहनने का मौका मिल गया, पीछे वालियों को मिला ही नहीं। साड़ियां अपने झोले में पैक करके लेके आई थी, वो इस सुबह योग किया, उसके बाद इंडिया टीवी का कार्यक्रम शुरू हो गया, उसके बाद अब दोपहर वाला शुरू हो गया, अब घर जाके पहन लेना, कोई बात नहीं। आप साड़ी पहन के भी अच्छी लगती हैं, आप सलवार सूट में भी अमृता जी की तरह अच्छी लगती हैं, और मेरी तरह से कोई ना भी पहने तो भी अच्छे लगते हैं। हम तो लोक लज्जा के लिए पहन लेते हैं। बच्चों को कौन कपड़े पहनाता था पहले? हम तो 8-10 साल तक तो ऐसे नंगे घूमते रहते थे। भाई रामदेव को बिना कपड़ों को ही लड़कियां अच्छी लगती हैं। अब तो बयान सही भी हो गया। अब कहाँ तकलीफ बेशर्मों को? ये बेशरम दलाल लोग पहले खुद कहेंगे बिना कपड़ों की महिला अच्छी लगती है, बाद में कहेंगे मैं हो गया वो होगा। हजरत हारिस अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, यह मुस्नद अहमद इब्न हंबल में भी है, तिरमिज़ी में भी है, क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी आमुरुकुम बिखम्सिन अल्लाहु अमरनी बिहिन्ना। ये एक रिवायत में इजाफी अल्फाज है, अल्लाहु अमरनी बिहिन्ना, दूसरी में नहीं है। इन्नी आमुरुकुम बिखम्सिन के बाद शुरू हो जाती है बिल जमाअत व समअ व ताअत वल हिजरत वल जिहाद फी सबीलिल्लाह। मुसलमानों में तुम्हें 5 बातों का हुक्म दे रहा हूं, और यह हुक्म अल्लाह ने मुझे दिया है। हालांकि आपको भी हुक्म देने का इख्तियार है, लेकिन आपने ताकीद के लिए कहा, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, मैं पहुंचा रहा हूं। इन्नी आमुरुकुम बिखम्सिन अल्लाहु अमरनी बिहिन्ना बिल जमाअत व समअ व ताअत वल हिजरत वल जिहाद फी सबीलिल्लाह। जरा दयानतदारी के साथ हाथ उठाए इन मजमे में से वो लोग जिन्होंने पहले कभी ये हदीस सुनी है। एक तो इधर मैंने हाथ देखा है, इसका चर्चा ही नहीं हमारे यहां। क्यों? ये उस लेवल से मुताल्लिक है जिस लेवल पे हम सोचते ही नहीं। इकामत दीन की जिद्दोजहद, निजाम को बदलने की जिद्दोजहद, ये हमारे जहन से खारिज, हमारे तसव्वुर दीन से खारिज। देखिए वो जो है बुनी अल इस्लाम वाला खम्सिन, इसमें अमर नहीं है, ये खबर है। सिर्फ इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर कायम है, शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह व इकामिस सलात व इताई ज़कात व सौम रमज़ान व हज्जिल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला। ये हदीस किसको नहीं मालूम? वतन याद ना हो ये बात दूसरी है,
کس کو نہیں معلوم 5 ارکان اسلام حضور نے بتائے ہیں؟ حالانکہ وہاں یہ ہے میں تمہیں حکم دے رہا ہوں، اور چرچا ہی نہیں ہے ہمارے یہاں۔ جس گاؤں جانا نہیں اس کا راستہ کیا پوچھنا، جو کام ہم نے کرنا ہی نہیں، اس کے جو لوازم ہیں ان کے تذکرے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ ہے ہمارا اس وقت کا عام مسلمانوں کا تصور۔ زیادہ سے زیادہ یہ کہ دین کو پھیلاؤ، پہنچاؤ، کتابوں سے، رسالوں سے، ویڈیو سے، آڈیو سے، مواعظ سے، درس قرآن سے، ترجمہ قرآن سے، یا تو یہ کہ اپنی ذاتی نیکی کا تصور ہے، اور یا پھر اس سے اوپر صرف یہ دعوت و تبلیغ۔ اس سے اوپر کی تیسری منزل جسے اقامت دین کہا جائے، جو خصوصی الفاظ حضور کے لیے 3 مرتبہ قرآن میں آئے، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، کسی اور نبی کے لیے 1 دفعہ بھی نہیں آئے، حضور کے لیے 3 دفعہ آئے۔ سورہ توبہ، سورہ فتح، سورہ صف۔ یہ چونکہ چیز ہمارے ذہنوں سے نکل گئی ہے، لہذا اس کے جو متعلقات ہیں اس کی طرف بھی توجہ نہیں ہے۔ سیدھی سی بات ہے، منطقی بات ہے، جس گاؤں جانا نہیں اس کا راستہ کا کو پوچھنا۔ یہ 5 چیزیں ہیں لازم۔ جماعت کی شکل میں رہو، یہ بھی فرمایا علیکم بالجماع، یہ حضور کی حدیث ہے، علیکم بالجماع، لازم جماعت کی شکل میں رہو۔ اور حضرت عمر کا قول ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ صحابی کا قول بھی حدیث کہلاتا ہے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں لا اسلام الا بالجماع ولا جماع الا بالامارہ ولا امارہ الا بالاطاعہ، کوئی اسلام بغیر جماعت کے نہیں، کوئی جماعت بغیر امارت کے نہیں، اور کوئی امارت بے فائدہ ہے اگر اس کی اطاعت نہ ہو۔ تو پہلا حکم بالجماع والسمع، اور سنو، سننے کے لیے وابستہ رہنا ہوگا، وابستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ اب یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ حضور پر کوئی بات آئی ہے تو آپ خود ہر ایک کے گھر جا جا کے اس کو پہنچائیں، آپ وابستہ رہیں اس نظم جماعت کے ساتھ، جیسے کہ درخت کا پتا جو ہے اس تک بھی جڑ سے لے کر جو غذا آ رہی ہے درخت کے پتے تک پہنچ رہی ہے۔ تو پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ، اس پیوستگی کے ساتھ، تاکہ وہ سارے احکام آپ تک خود بخود پہنچے۔ والطاعہ، اور اطاعت۔ 3 چیزیں ہو گئی، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ۔ اور میں اس کی حقیقت پہلے بھی بیان کر چکا ہوں۔ ہجرت، اس کی بنیاد کیا ہے؟ حضور سے پوچھا گیا ای الہجرت افضل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل ہجرت کون سی ہے؟ فرمایا ان تہجر ما کرہ ربک، ہر اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں ہے۔ آج اپنے گریبان میں جھانکیے، جو چیز زندگی میں غلط ہے شریعت کی روح سے، طے کیجئے کہ اب نہیں ہوگی، اب ختم کر دوں گا، ہجرت شروع ہو گئی آپ کی۔ ان تہجر ما کرہ ربک، ہر اس چیز کو ترک کر دو، چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں۔ اور آخری ہجرت تو آئے گی وہ اقامت دین کے آخری مرحلے میں، جب اقدام ہوگا، جب نظام کو چیلنج کیا جائے گا، پھر جو ہجرت ہوگی وہ فرض ہجرت ہوتی ہے۔ مدینے کی ہجرت فرض تھی، ہجرت حبشہ فرض نہیں تھی۔ وہ تو جن لوگوں کی ہمت جواب دے رہی تھی اور جو پرسیکیوشن ہو رہی تھی اور جو تشدد ہو رہا تھا اس کو برداشت نہیں کر پا رہے تھے، انہیں اجازت دے دی گئی کہ ٹھیک ہے چلے جاؤ، حبشہ کی طرف ہجرت کر جاؤ۔ مدینے کی ہجرت فرض تھی، اگر کوئی ہجرت نہیں کر رہا ما لکم من ولایتہم من شیء حتی یہاجروا، تو اے مسلمانوں تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے جب تک کہ وہ ہجرت نہ کرے۔ بلکہ سورہ نساء میں اس کو بھی ایک طرح کا نفاق قرار دیا گیا۔ تو وہ ہجرت بڑی ہجرت ہے، گھر بار چھوڑ کر، اور مکے والے جو گئے تھے چھوڑ کر، وہ قریش کے بھیڑیوں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر گئے تھے اپنے گھر والوں کو، اور ان کا سارا گھر کا سامان لوٹا گیا تھا، اور اس سارے سامان سے وہ کیپٹل فراہم کیا گیا تھا جس کو لے کر ابو سفیان کا قافلہ گیا تھا شام کی طرف، جس کا حضور نے پیچھا کیا تھا لیکن وہ نکل گیا تھا۔ جب وہ واپس آ رہا تھا تب حضور نے پھر اس کو کنفرنٹ کرنے کے لیے مدینے سے باہر نکل کر پروگرام بنایا، لیکن وہ اللہ کو کچھ اور منظور تھا، ادھر سے لشکر آ گیا اور جنگ ہو گئی، جنگ بدر ہو گئی۔ تو ہجرت کیا ہے؟ شروع سے ہجرت کیا ہے؟ ان تہجر ما کرہ ربک، اور سب سے اوپر کیا ہے؟ گھر بار، اپنے آباء و اجداد کی وطن، جہاں آپ کے آباء و اجداد دفن ہے، چھوڑو، جاؤ، اور جاؤ وہاں جہاں پوری طاقت
مرکوز ہو جائے تاکہ آپ نظام باطل کو چیلنج کرنے کے لیے ساری طاقت ایک جگہ جمع کر سکیں. اور جہاد پوچھا گیا ای الجہاد افضل یا رسول اللہ، سب سے افضل جہاد کون سا ہے اللہ کے رسول؟ فرمایا ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ، کہ اپنے نفس کے خلاف جہاد کرو، اسے اللہ کا مطیع بناؤ. وہ سرکش ہے. وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء، یہ نفس جو ہے امارۃ بالسوء، برائی کا حکم دینے والا ہے. اس کے خلاف کشاکش کرو اور اس کو دباؤ، اسے اللہ کے سامنے جھکاؤ. یہ جہاد افضل ہے. اور بلند ترین جہاد قتال فی سبیل اللہ. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص. یہ ہے وہ حدیث جو ہمارے تصورات سے خارج ہو گئی ہے. تو پیارے دوستو، ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کتنا پیارا بیان تھا، جس کی ایک ایک بات دل میں اتر رہی تھی. اور سب سے بڑھ کر یہ حدیث بہت ہی خوبصورت سی جو کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں اس ویڈیو میں بتائی ہے. یاد رکھیں کہ جس طرح ڈاکٹر اسرار احمد صاحب ویڈیو میں کہہ رہے تھے کہ جو ہے نا انسان کا اپنے نفس پر کنٹرول کرنا یہ افضل جہاد ہے. اکثر علماء بھی کہتے رہتے ہیں کہ انسان کا جو نفس ہے یہ شیطان سے بھی انسان کا بڑا دشمن ہے. جس نے اس پر کنٹرول کر لیا تو سمجھ لو وہ اس شیطان پر بھی کنٹرول کر سکتا ہے. تو اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے نفس پر کنٹرول کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس جہاد اکبر میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے، کامرانی عطا فرمائے. اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. ملیں گے انشاءاللہ بہت جلد کسی نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک ہمیں اجازت دیں. اللہ نگہبان.